السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. سامعین کرام، عزیز اور دوستو، بزرگو اور بھائیو، لوط علیہ السلام کا ذکر ہو رہا تھا. لوط علیہ السلام کو اللہ نے کہا کہ تم نکل جاؤ اپنی بستی سے. بیوی ان کی سرکش بھی تھی اور ہلاک ہونے والوں میں سے تھی، تو اللہ نے اسی کا ذکر کیا، یعنی اس کی قسمت میں ہلاکت ہے سرکشی کی وجہ سے. اور قوم لوط جس کی سرکشی یہ تھی کہ اپنی جنسی خواہش مردوں سے پوری کرتے، لواطت کرتے، برے کام کرتے، تو ان پر اللہ نے پتھروں کی بارش برسائی، آسمان سے پتھر کی بارش برسائی. پتھر کی بارش کتنی خطرناک ہوگی، کسی کو پتھر مار دیا جائے تو اس کا کیا انجام ہوتا ہے. پتھر کی بارش سے ان کے سر بالکل چور چور ہو گئے، جسم چور چور ہو گیا. اور اس کے بعد اللہ نے اپنے جس فرشتے کے ذریعے بارش برسائی پتھروں کی، بعض اہل علم نے لکھا کہ ان کو زمین سے اٹھایا گیا، آسمان کی طرف لے جایا گیا اور زمین پہ پٹک دیا گیا. اور بعض لوگوں نے یہ بھی لکھا کہ ان کے اوپر خطرناک قسم کے پتھروں کی بارش ہوئی، اس سے وہ کچل دیے گئے. الگ الگ روایتیں، یعنی انسان اپنے گناہوں کی سزا میں اللہ کا جب عذاب پاتا ہے تو یہ بارش اس کے لیے عذاب ہو جاتی ہے. فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ، اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ہر ایک کو اس کے گناہ کی پاداش میں پکڑا ہے. اور خطرناک گناہ اخلاقی گراوٹ تھی. جس طرح ان کی اخلاقی گراوٹ ایک دم حد درجے اور نچلے درجے کی تھی، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب بھی خطرناک قسم کا اتارا، اٹھا کے اوپر سے نیچے کر دیا، کیونکہ یہ اشرف المخلوقات تھے، اللہ کے نبی لوط کی قوم کے لوگ تھے، تو شرافت کو انہوں نے رذالت میں تبدیل کیا. تو اللہ نے جو عذاب دیا وہ عذاب بھی کہ ان کو اوپر لے کر کے نیچے زمین پر اٹھا کر پٹک دیا. تو یہ خطرناک عذاب قوم لوط کو اللہ نے بھیجا اور دیا. قوموں پر اللہ کا عذاب یوں ہی نہیں آتا. فرمایا کہ وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا، کسی قوم پر اللہ نے کہا کہ ہم اس وقت تک عذاب نہیں بھیجتے جب تک کہ رسول نہ بھیج لیں، یعنی رسول ان کے برے عمل سے پہلے ڈراتے ہیں. قوم نے قبول کیا تو ٹھیک ہے، نہیں قبول کیا سرکشی بڑی، تب وہ عذاب آتا ہے. تو یہ قوم لوط کا انجام اور یہ تباہی اور ہلاکت. اس کے بعد پھر برمائے کہ کہہ دیجئے کہ ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ کے لیے ہے، اور اللہ نے جن بندوں کو چن لیا ان پر سلامتی ہو، اللہ بہتر ہے، یا جس کو یہ لوگ اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہیں، یعنی اخلاقی گراوٹ اور اصلاح کی دعوت کے ساتھ ساتھ توحید کی بھی دعوت دی کہ اللہ جب کسی کو چن لیتا ہے تو وہ چنندہ لوگوں میں ہوا، گویا اللہ کے نبیوں کے راستے پر چلنے والا ہوا. اور اللہ کے نبیوں کے راستے پر جب کوئی چلتا ہے تو پھر اس کا کام یہ ہے کہ توحید کو اپنا لے، اخلاقیات کو اپنے سدھار لے. اور اللہ کا جو عذاب ہے، اللہ امتوں کو ہلاک کرتا ہے، تو وہ امتیں چونکہ ہلاکت کے مستحق ہوتی ہیں، اور عذاب ہو یا شرعی سزائیں ہوں، یہ چیزیں اللہ کی سنت اور اللہ کے قانون کے تحت آتی ہیں. اس لیے میرے بھائی اور دوستو، جہاں جہاں بھی اللہ نے قوموں کے خطرناک انجام سے ہمیں ڈرایا ہے، اس سے ہمیں ڈرنا چاہیے، بچنا چاہیے. اور اللہ کی حمد و ثنا، قل الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفى، کہہ دیجئے کہ ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ کے لیے ہے، اور اللہ کے نیک بندوں پہ جن کو چن لیا سلامتی ہو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین والسلام علی من اتبع الہدا سلام علی الیاسین. یعنی جہاں جہاں بھی اللہ نے رسولوں پر، رسولوں کی پیروی کرنے والوں پر سلامتی بھیجا ہے،
اور ہمیں بھی حکم دیا کہ ان پر ہم سلامتی بھیجیں، اس لیے کہ یہ وہ لوگ تھے جو اللہ کے راستے پر چلتے تھے. اللہ بہتر ہے، اللہ کا راستہ بہتر ہے، یا جن کی یہ لوگ دعوت دیتے ہیں. اور اس کے بعد کی جو چند آیتیں ہیں ان میں تین چار سوالات کے ذریعے اللہ نے توحید کی دعوت دی ہے. قوم لوط کا واقعہ یہاں ختم. اب اس کے بعد چند سوال کے ذریعے اللہ نے توحید کو سمجھایا ہے. اب ان سوالوں کو اور ان کا جواب جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے. انشاءاللہ اگلی گفتگو میں ہم اللہ تعالیٰ ہی کا بیان کردہ سوال اور جواب ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے توحید کی وضاحت کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں رسولوں کے ساتھ ہمارا حشر فرمائے، رسولوں کے ساتھ جنت کی رفاقت نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.